سلامتی مہروانہ ہر کجا شادان باتے وش وجدل باتے منش میں کستے رحمان اکبر سنگتا دنیا تو کا مختلف انڈسٹریز ہستا فلم انڈسٹری ہستا کیا بالی ووڈ ہالی ووڈ یا میں پاکستان ہے لولی ووڈ مارا انگ تک ووڈ نے اس پرش کے اشلا زوتا روز رائے کے بلوچ ووڈ ہم بنتے تو ہمیں بڑا اریا انڈسٹری ایک پہچان بھی چونکہ کورین انڈسٹری بھی یا چائنیز انڈسٹری بھی یا بنگلہ دیش انڈسٹری بھی فلم انڈسٹری بھی وہاں تو ہر کسی ایک پہچان ہستے تو ہمیں بڑا مرچی باندھا ساؤتھ فلم اچھا نام اشم باز اشکنے یا اچھا چارے باز چونکہ کنڈا موویز وشک بنتے ہیں کیا آئی تھا کے جی ایف بی بھی کے جی ایف ٹو بی بھی یا مرچی باندھا دیکھے باز ہیں فلم میں سنگتا منا کنڈا فلم پرسنلی سک باز دوست با ایشان تہا یک فلم میں کیٹیگری کہتے ہیں کہ سسپنس سسپنس تام اور اچھو کمار ساری ہم اس گپن تھا گوشتا منی فیوریٹ ہیں کہ سسپنس تیرل ٹائپ موویز منا سک باز دوست با مایا سک باز لائک کرن چونکہ یہ فلم ہر کسی تبے نیا ہر کس نے لائک کو نہ کہا ہر کس نے چارت نہ کہا پرچہ سک نزور چلانا روانہ روانہ تاکہ انڈا رہا رسن تھے مرچی ایک اچھے بہترین کنڈا فلم میں سر گپ جنے آپ فلم میں ٹائٹل ہے الون سنگتا فلم الون اچھی سراغم گپ بھیجنا تو مسئلہ اس کی یہ فلم مانا دوست نبی یک لفظ تا ریویو بکرا یک لفظ تا چمشانک بھی دیا فلم مانا دوست نبی قصہ حوالے اس پچھلی قصہ اس کے یک مرد کوئیڈ دوران بزا کے کرونا ٹائم یہ مرد یک فلاٹی تو کا زندگی گوازنے میں ایو کان ہے تو اشیا یک جنک کے یک جنی آدمی آواز عشقنا کہ عجیب و غریبی آواز نی جیڑگی اش کے ای کایا او ای مردا چیا آواز دے گئے ٹوٹلی سسپنس ٹائپنگ فلم میں نی اسی چار کا پد ترا معلوم بیت کے مسئلہ جن چیے یا کسی کلائمیکس چیے یا اسی اینڈ چیے منا ای فلم اچھا دوست نہ بیت بلے تو می فیلیو اچھے کہ فلم میں لاتے چیز دستا کہ منا دوست بیت آنسر ضرور مگر جائے سنگتا فلم ملون تہا اگر لاتے چیز منا دوست بیتا سجیا چ مسترین چیز اچھے کہ دو گھنٹا یک سیکنڈ فلم میں سنگتا دو گھنٹہ یک سیکنڈ فلم میں تہا ایوک یک کریکٹر پرفارم کرنا ہے ایوک یک کریکٹر کا کرنا ہے اسی اب بک وہ بھی اسکرین داشتا ہوتی بک وہ بھی ایکٹنگ اسکل داشتا تو یقیناً شوٹر سالن سال لگ گیا یا ششما یا پنچما کام کا لگ گیا تھا تو یہ ڈیوریشن یک فلم یا یک کے وڑا ہوتی ایکٹنگ دارا یک کے وڑا میں کریکٹر تو کا بیا کہ سکے بڑائیں کمال ہے یہ آرٹسٹ سلام ہے اسی چوں مینٹین کو ایوک یک آرٹسٹ ہے آرٹ بھی آرٹسٹ اچھی ہستا با پشتہ کار کریں گے پشتہ کری آواز سر کار بنے جن دائیں ظاہر ہے ایک یک کریکٹر ہے دو گھنٹہ یک سیکنڈ ایک اسکرین پہ پیش کرنے کا آئی طرح کار کریں اور دو بھی سنگت کی فلم میں شرری منہ ہی لگ گئے کہ یہ فلم میں تہا دکھنی کا چونکہ عام پبلک ہے یا عام چاروں کے یہ مسئلہ نہیں آ نظر کیمرہ اینگل چاہیے یا کیمرہ چاہیے بھلے ہمارا مردوں کے ساتھ تو آئی ہوا تھا نو کی چیزیں سنگت اشتہ کیمرہ ورک اچھو بہترین کنک بھی تھا اچھو بہترین کنک تھا دش زیادہ سنگتا کیمرا اور کمی بڑا بھی تھا مطلب انگل ٹو انگل یا لاتے نو کے شاٹ ماں کرنے بھی تھا تو ایسا اما مردوں سرپت بھی کہ فلم میں کے فلم فلم مانی دنیا مردوں میں بھی یا کہ فلم میکنگ ہوا یہ سیادی داروں کی بھی آزاد ہے تو اس طرح سک باس خوبصورت کیمرا کار بھی تھا لائٹنگ سک باس شوق بھی تھا باس بڑا کیمرا ہمیں بڑا فلے کرنے بھی تھا ترس اما بھی کہ جن دے شوٹا ود زیرو ہوگا ہمیں بڑا نو کے دکھنی کی وہ ہماری شارٹ زیرو ہوگا منا ایسا سک باس अदरवाइज फिल्म में किस्सा है छोटा दोस्त में किस्सा ये हुआ सर दोस्त में किस्सा है क्लाइमैक्स तरह बिच्चा मालूम भी एंड का बहेगी है तो क्लाइमैक्स सस्पेंस फिल्म ने आवर आमतौर पर ये वर्ड नवा कि ये वर्ड किस्सा तो सच्ची चीज बदतर दोनों सस्पेंस है नदी सलामत भाई।